बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एक ऐसी दुनिया की खोज में निकलेंगे जो हमारी आंखों से तो ओझल है, लेकिन जिसका जिक्र दुनिया की तकरीबन हर तहजीब, हर मजहब और हर सकाफत में मिलता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं जिन्नात की। कुछ लोगों के लिए ये एक ठोस हकीकत है और कुछ के लिए महज एक अफसाना। जरा सोचिए, जो कायनात हम देखते हैं वो कुल कायनात का सिर्फ 1% है। बाकी 99% हिस्सा हमारी नजरों से मुकम्मल तौर पर पोशीदा है। ये ख्याल ही जहन को घुमा देता है ना? और यहीं से ये सवाल उठता है कि इस अनदेखी कायनात में आखिर है क्या? शायद इसी अनदेखी दुनिया में कुछ ऐसी मखलूकात भी बसती हैं जिनका हमें इदराक तक नहीं। तो चलिए, आज के इस तज्जिये में हम जिन्नात की इसी पुरस्रार दुनिया को समझने की कोशिश करते हैं। हम जानेंगे कि इनकी हकीकत क्या है, तारीख में इनका क्या किरदार रहा है, शयातीन से ये कैसे मुख्तलिफ हैं, और ये भी देखेंगे कि इनका तसव्वुर दुनिया भर में कैसे पाया जाता है। तो आइए सफ़र का आगाज़ करते हैं जिन्नात की इस पोशीदा और कदीम दुनिया से, और सबसे पहले ये समझते हैं कि ये है कौन और इनकी इब्तिदा क्या है। अच्छा, तो ये लफ्ज़ जिन आता कहाँ से है? ये असल में अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसकी जड़ का मतलब है छुपा हुआ या पोशीदा। दिलचस्प बात यह है कि इसी जड़ से लफ्ज़ जनीन भी निकला है, यानी वो बच्चा जो माँ के रहम में छुपा होता है। तो उनके नाम में ही उनकी सबसे बड़ी सिफत छुपी है कि वो हमारी नज़रों से ओझल हैं। वो हमारी ही दुनिया में हैं, लेकिन एक ऐसी जिहत में रहते हैं जिसे हम देख नहीं सकते। इस्लामी रिवायत के मुताबिक अल्लाह ने 3 तरह की बाशऊर मखलूकात बनाईं। फरिश्तों को नूर यानी ठंडी रोशनी से, हम इंसानों को मिट्टी से, और जिन्नात को मार्च से यानी ऐसी आग जिसमें धुआं ना हो। अब ये जो तख्लीक का फ़र्क है ना, यही इनकी खुसूसियात की बुनियाद है। आग की फितरत की वजह से उनमें बेपनाह ताकत, रफ्तार और सबसे बढ़कर शक्ल बदलने की सलाहियत होती है। ऐसी सलाहियतें जो हम इंसानों के पास नहीं। और ये बात तो और भी हैरान कुन है कि जिन्नात को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से भी तकरीबन 2000 साल पहले तख्लीक किया गया था। इसका मतलब ये हुआ कि जब इंसान इस ज़मीन पर आया, उससे कहीं पहले जिन्नात यहाँ आबाद थे। इनकी अपनी तेज़ीबें थीं, अपने मुआशरे थे। एक तरह से देखा जाए तो वो इस सियारे के हमसे भी पुराने और असली बाशिंदे हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि आखिर जिन्नात की फितरत है क्या? वो किस चीज़ से बने हैं और वो दिखते कैसे हैं? देखें, सबसे पहले तो ये समझना ज़रूरी है कि जिन्नात कोई भूत प्रेत या रूहें नहीं हैं। वो बिल्कुल हम इंसानों की तरह एक जीती जागती मखलूक हैं। वो खाते हैं, सोते हैं, उनके ख़ानदान होते हैं, उनकी अपनी सोसाइटीज़ हैं, उनकी हुकूमतें, कानून और मज़ाहिब भी होते हैं। और बिल्कुल हमारी तरह इनमें भी अच्छे जिन्नात होते हैं और बुरे भी। अच्छा, अब ये भी जान लें कि सारे जिन्नात एक जैसे नहीं होते। हदीस की रिवायत के मुताबिक इनकी 3 बड़ी किस्में हैं। पहली किस्म वो है जिनके पर होते हैं और वो हवा में उड़ते फिरते हैं। दूसरी किस्म वो है जो ज़मीन पर रहती है और सांपों और कुत्तों जैसे मुख्तलिफ रूप धार सकती है। और तीसरी किस्म खानाबदोशों की तरह है, जो एक जगह टिक कर नहीं रहते बल्कि हर वक्त सफ़र में रहते हैं, आते जाते रहते हैं। इनके उड़ने की सलाहियत का जिक्र तो कुरान में भी मिलता है, जहां जिन्नात खुद कहते हैं कि हम आसमान में बैठकर सुना करते थे। इससे पता चलता है कि वो हमेशा से गैब की बातों में दिलचस्पी रखते थे, यहां तक कि आसमानी खबरें सुनने की कोशिश भी करते थे। तो लोगों ने इन्हें किस किस शक्ल में देखा है? कुछ रिवायात तो बड़ी अजीब हैं। कहीं जिक्र है कि वो गहरे बादलों की तहों की तरह नजर आए, तो कहीं गर्म जमीन से उठती हुई पीली लहर की मानंद। एक रिवायत में एक ऐसे लड़के का जिक्र है जिसके हाथ कुत्ते के पंजों जैसे थे, और एक बदशक्ल सांप का रूप तो बहुत आम बताया जाता है। इससे ये वाज़ेह होता है कि उनकी कोई एक मखसूस शक्ल नहीं है। अब जरा तारीख के पन्नों को पलटते हैं और देखते हैं कि इंसानी तारीख में जिन्नात के साथ राब्तों की क्या कहानियां मिलती हैं। तारीख का एक बहुत मशहूर वाक़या लैलतुल जिन्न यानी जिन्नात की रात के नाम से जाना जाता है। इस रात जिन्नात की एक जमात ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत दी ताकि वो उनसे दीन की तालीम हासिल कर सकें। ये एक बराह रास्त मुलाकात थी। बाद में आपने अपने सहाबा को इस जगह ले जाकर उन जिन्नात के कदमों के निशानात और उनकी जलाई हुई आग की राख भी दिखाई। ये उस गैर मरी दुनिया के ठोस मादी सबूत थे। एक और बड़ी दिलचस्प कहानी खुराफा नामी एक शख्स की है। कहते हैं कि कबीला उज़रा के इस आदमी को जिन्नात ने अगवा कर लिया था। वो कई साल उनके साथ उनकी दुनिया में रहा। जब वो वापस आया तो ऐसी अजीब व गरीब कहानियां सुनाने लगा कि किसी को यकीन ही ना आया। और तब से अरबी जुबान में हर नाकाबिल यकीन बात को हदीस खुराफा यानी खुराफा की कहानी कहा जाने लगा। लेकिन शायद इंसानी तारीख में जिन्नात का सबसे वाज़ेह किरदार हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में नज़र आता है। कुरान बताता है कि उन्हें जिन्नात पर हुकूमत अता की गई थी।
یہ طاقتور جنات ان کے حکم پر بڑی بڑی عمارتیں بناتے تھے اور سمندر کی گہرائیوں میں غوطے لگا کر موتی اور خزانے نکال لاتے تھے۔ یہ وہ واحد دور تھا جب انسانوں اور جنات کا رشتہ اتنا کھلا اور واضح تھا۔ پرانی کتابوں میں حضرت سلیمان کے دربار کے کچھ خاص جنات کے نام بھی ملتے ہیں، جیسے المذاہب، جس کا جسم خالص سونے کی طرح چمکتا تھا، الابیز، جو انتہائی سفید رنگ کا تھا، الاحمر، سرخ جلد والا، اور برکان، جس کی آواز میں بادلوں جیسی گرج تھی۔ ایک جن زباہ تھا جو ریت کے طوفانوں کے ساتھ اڑتا تھا، اور ہاں، سخر نامی اس سرکش جن کا ذکر بھی ملتا ہے جس نے حضرت سلیمان کی شاہی انگوٹھی چرانے کی کوشش کی تھی۔ جنات میں بھی ایک خاص اور انتہائی طاقتور قسم ہے جسے عفریت کہتے ہیں۔ یہ سمجھ لیں کہ یہ جنات کی دنیا کے ہیوی ویٹس ہیں، عام جن سے کہیں زیادہ مضبوط، کہیں زیادہ تیز۔ حضرت سلیمان کے دربار میں ہی ایک عفریت نے ملکہ سبا کا تخت یمن سے یروشلم تک پلک جھپکنے سے بھی پہلے لانے کی پیشکش کی تھی۔ اس سے ان کی ناقابل یقین طاقت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ لیکن یہاں ایک بہت اہم فرق سمجھنا ضروری ہے۔ تمام اندیکھی مخلوقات ایک جیسی نہیں ہوتیں۔ جنات اور شیاطین یہ دو الگ الگ تصورات ہیں، اور یہیں سے ہم انسانیت کے سب سے بڑے دشمن یعنی شیطان کی طرف آتے ہیں۔ تو ان میں بنیادی فرق کیا ہے؟ سب سے بڑا فرق نیت اور ارادے کا ہے۔ جنات کے پاس انتخاب کی آزادی ہے، وہ اچھے بھی ہو سکتے ہیں اور برے بھی، مسلمان بھی اور غیر مسلم بھی۔ لیکن شیطان وہ صرف اور صرف برا ہے، اس کا کام ہی انسانیت کی مخالفت کرنا ہے۔ یوں سمجھ لیں کہ جن ایک نسل ہے، جبکہ شیطان ایک کردار ہے، سرکشی اور گمراہی کا کردار، جو کوئی جن بھی اپنا سکتا ہے اور کوئی انسان بھی۔ دیکھیں، شیطان لفظ میں ہی اس کا کام چھپا ہے۔ اس کی جڑ عبرانی زبان میں دشمن کے معنی دیتی ہے، جبکہ عربی میں اس کا مطلب ہے گمراہ ہونے والا یا بھٹک جانے والا۔ تو یہ ایک ایسا دشمن ہے جو خود بھی راستے سے بھٹکا ہوا ہے، اور اس کا واحد مقصد دوسروں کو بھی بھٹکانا ہے۔ کچھ روایات میں تو کہانی اس سے بھی پرانی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ جنات سے بھی پہلے اس زمین پر ہن اور بن نام کی مخلوقات آباد تھیں، جو کمزور شیطانی روحیں تھیں۔ انہوں نے زمین پر اتنا فساد مچایا کہ پھر جنات کو بھیجا گیا، جنہوں نے آ کر ان کا خاتمہ کیا اور زمین کا کنٹرول سنبھالا۔ اسلامی روایات میں شیاطین کی کچھ خاص عادات کا بھی ذکر ملتا ہے، جیسے وہ سورج غروب ہونے کے وقت اور اندھیرے میں نکلتے ہیں۔ انہیں ایسی جگہیں پسند ہیں جہاں آدھی دھوپ اور آدھا سایہ ہو۔ وہ سوتے ہوئے انسان کے سر پر 3 گریں لگا سکتے ہیں یا اس کی ناک میں رات گزار سکتے ہیں، اور جب وہ آسمانی خبریں چرانے کی کوشش کرتے ہیں تو انہیں شہاب ثاقب یعنی جلتے ہوئے پتھروں سے مار بھگایا جاتا ہے۔ ایک حدیث میں ایک بڑی عجیب بات بتائی گئی ہے کہ جب رات کو گدھے کے رینکنے کی آواز آئے تو اللہ سے پناہ مانگنی چاہیے، کیونکہ اس وقت وہ کسی شیطان کو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اس سے یہ اشارہ ملتا ہے کہ شاید جانوروں میں کچھ ایسی حس ہوتی ہے جو اندیکھی مخلوقات کو محسوس کر سکتی ہے۔ ویسے تو شیاطین کوئی بھی روپ دھار سکتے ہیں، لیکن روایات کے مطابق ان کی سب سے مشہور اور خطرناک شکل کالے کتے کی ہے۔ خاص طور پر وہ کالا کتا جس کی آنکھوں کے اوپر 2 سفید نقطے ہوں، اسے تو خالص شیطان کہا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ان کی کچھ اور شکلیں بھی بیان کی گئی ہیں، جیسے ایک ایسا جانور جس کا پورا جسم لمبے لمبے کانٹوں سے ڈھکا ہو، یا پھر ایک ایسی مخلوق جو اپنے ہاتھ میں آگ کا شعلہ لیے ہو۔ یہ سب شکلیں ان کی خوفناک اور تباہ کن فطرت کو ہی ظاہر کرتی ہیں۔ اب یہ جو شیطان یا ڈیمن کا تصور ہے، یہ صرف کسی ایک مذہب یا علاقے تک محدود نہیں ہے۔ یہ ایک عالمگیر عقیدہ ہے جو پوری دنیا کی تاریخ میں پھیلا ہوا نظر آتا ہے۔ یہ عقیدہ بہت ہی قدیم ہے۔ آج سے 5000 سال پہلے میسوپوٹیمیا کی تہذیب میں ایسی اندیکھی مخلوقات کا ذکر ملتا ہے جو نقصان پہنچاتی تھیں۔ قدیم مصر کی تحریروں میں بیماری پھیلانے والی پوشیدہ ہستیوں سے بچاؤ کے لیے منتر لکھے ہوئے ملتے ہیں، اور 2500 سال پہلے فارس کے زرتشتی مذہب میں دیو نامی شیاطین کا ایک پورا طبقہ موجود تھا۔ یہ بات تو اور بھی حیرت کی ہے کہ قدیم مصر میں شیطان اور پوجا جانے والا آقا یعنی معبود کے لیے ایک ہی لفظ استعمال ہوتا تھا۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس دور میں ان مخلوقات کو کتنی طاقتور اور اہم حیثیت دی جاتی تھی کہ لوگ ان سے ڈرنے کے ساتھ ساتھ ان کی پوجا بھی کرنے لگتے تھے۔ اگر ہم دنیا بھر میں دیکھیں تو شیاطین کو الگ الگ ناموں سے جانا جاتا ہے۔ فارس میں انہیں دیو کہتے ہیں، قدیم ہندوستان میں پشاچ اور راکشس کا تصور ملتا ہے، قدیم مصر کی کہانیوں میں سربیرس نامی ایک شیطانی کتے کا ذکر ہے، یہاں تک کہ قطب شمالی میں رہنے والی انویٹ قوم کی ثقافت میں 3500 سے زیادہ قسم کے شیاطین کا ذکر ملتا ہے۔ یہ اس تصور کی عالمگیریت کا ثبوت ہے۔ اور ہاں، مذہبی کتابوں اور لوک کہانیوں دونوں میں مادہ شیاطین یعنی شیطانہ کے وجود کے بھی ثبوت ملتے ہیں۔
اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ برائی کا یہ تصور کسی ایک جنس تک محدود نہیں ہے۔ تو آخر میں یہ سب کچھ ہمیں ایک بڑے سوال پر لا کر کھڑا کر دیتا ہے۔ اندیکھی دنیا کے بارے میں یہ قدیم عقائد ہمارے اپنے یعنی جدید دور کے خوف کے بارے میں کیا بتاتے ہیں؟ شاید یہ کہ اندھیرے کا خوف، نامعلوم کا خوف اور برائی کا خوف اتنا ہی پرانا ہے جتنی خود انسانیت۔